الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ وظائف کی دنیا کے معزز ویورز کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں میں جمعۃ المبارک کا بہت ہی خاص اور مجرب وظیفہ لے کر آیا ہوں. جمعۃ المبارک کے دن جو کوئی قرآن پاک کی یہ دو صورتیں پڑھ کر جو بھی دعا مانگے گا قبول ہوگی. جو بھی اللہ تبارک و تعالی سے سوال کرے گا تو اللہ کریم اس کا سوال پورا کر دے گا. اس عمل کی برکت سے ہر خواہش ہر حاجت پوری ہوگی. وظیفہ کرنے سے پہلے حصول برکت کے لیے درود شریف کی فضیلت سن لیتے ہیں. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو شخص بروز جمعہ مجھ پر 100 بار درود پاک پڑے گا، جب وہ قیامت کے روز آئے گا تو اس کے ساتھ ایک ایسا نور ہوگا کہ اگر وہ ساری مخلوق میں تقسیم کر دیا جائے تو سب کو کفایت کرے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وظیفہ سماعت فرما لیجئے. حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جمعہ کے دن سورہ یاسین اور سورہ صافات کی تلاوت کی، پھر اللہ کریم سے کوئی بھی سوال کیا تو اللہ کریم اس کا وہ سوال پورا کر دے گا. یہ جو وظیفہ عرض کیا گیا ہے دعوت اسلامی کا بہت ہی شاندار رسالہ ہے، ماہنامہ فیضان مدینہ اکتوبر 2021. اس میں سے بھی آپ پڑھ کر عمل کر سکتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.